وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله رب العالمين خير وعافية میں رکھے. سوال بڑا ہی عجیب سا ہے اور وہ یہ کہ دوسری رکعت میں امام سورة الفاتحہ کے بعد دوسری سورہ ملانا بھول گیا جس کی وجہ سے سلام پھیرنے کے بعد اعلان کیا کہ چونکہ میں دوسری رکعت میں فاتحہ کے بعد دوسری سورہ ملانا بھول گیا اس لئے پوری نماز ریپیٹ کی جائے اور اس طرح سے دوبارہ یہ چار رکعت ادا کی گئی تو کیا یہ درست ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یہ بالکل جہالت پر مبنی ہے جہالت پر مبنی ہے اور ایسے جاہل آدمی کو امام نہیں بنانا چاہیے. شیخ ابن باز رحمہ اللہ سے یہی سوال کیا گیا تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ دیکھئے لیس علیک حرج, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. ولا یجب علیک سجود السہو, اور ایسی صورت میں سجدہ سہو بھی واجب نہیں ہے. لأن قراءة السور ليست واجبة, کیونکہ سورہ فاتحہ کے علاوہ سورتیں پڑھنا واجب نہیں ہے. وَإِنَّمَا الْمُهِمْ قِرَاءَةُ الْفَاتِحَةَ, سب سے امپورٹنٹ کیا ہے؟ سورة الفاتحہ کا پڑھنا. أَمَّا قِرَاءَةُ السور بَعْدَهَا أَوْ آيَاتٍ بَعْدَهَا فَهُوَ مُسْتَحَبْ فَقَطْ. سورة فاتحہ کے بعد دوسری سورتیں ملانا یا دوسری آیات ملانا مستحب ہے. فَإِذَا تَرَكَهُ الْإِنسَانِ لَمْ يَجِبْ عَلَيْهِ سُجُودُ سَهُ, جب انسان سے چھوٹ جائے یا بھول جائے تو اس پر سجدہ سہو بھی لازم نہیں ہے. وَإِنَّمَا سَجَدْ وَإِن سَجَدَ فَلَا بَاس, وَالْحَمْدُ لِلَّهِ, اگر کوئی سجدہ سہو کر لے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں الحمدللہ. فَصَلَاتُكَ صَحِيحَ وَلَا حَرَجَ عَلَيْكَ, تمہاری نماز بالکل درست ہے اور تمہارے اوپر کوئی حرج کی بات نہیں ہے. جب سجدہ سہو ہی واجب نہیں ہے تو نماز کا اعادہ کرنا, نماز کو ریپیٹ کرنا, یہ کتنی بڑی جہالت ہے. اسی طرح سے کوئی اکیلا نماز ادا کر رہا ہو اور سورة الفاتحہ کے بعد دوسری سورہ ملانا بھول گیا تب بھی اس کی نماز بالکل درست ہے, جیسا کہ ابن باز رحمہ اللہ نے بالکل ہی واضح کر دیا ہے. فتاوی نور علی الدرب جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 786 ہے. اور اس طرح سے جو امامت کرنے جائے کم سے کم اس کو بنیادی اور بیسک معلومات تو رکھنی چاہیے, بیسک معلومات رکھنی چاہیے. اب یہی مسئلہ ہے کہ سورة الفاتحہ کے بعد دوسری سورہ یا آیات ملانا یہ بس مستحب ہے, مستحب ہے. اگر سجدہ سہو کر لیا تو ٹھیک, اور اگر نہیں بھی کیا, سجدہ سہو بھی نہیں کیا, تب بھی اس کی نماز درست ہے, جیسا کہ شیخ ابن باز رحمہ اللہ نے واضح کیا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں, اللہ رب العالمین ہم سب کو علم آگہی اور معلومات سے نوازے.